वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे मौसमियाती तब्दीली का। हमने पहले भी इस इशू को हाईलाइट किया है। इस दफ़े गर्मियाँ भी पड़ी तो न सिर्फ कि टेम्परेचर्स बहुत हम कह सकते हैं कि हाई थे। हमने जब मौसमियाती तब्दीली के एक्सपर्ट से बात की तो उन्होंने कहा कि आप ज़्यादा शिकायत मत करें, क्योंकि शायद आने वाली जो गर्मियाँ और साल होंगे वो इससे भी ज़्यादा शिद्दत उनमें हम देखेंगे। बारिशें भी फिर जो आई मानसून रेंज जिनको हम कहते हैं, तो वो भी जल्दी आ गई, जल्दी आई। इस दफ़े भी यही कहा जा रहा है कि उनमें भी हम शिद्दत देखेंगे। शायद इतनी शिद्दत नहीं जो हमने 2022 में देखी थी, मगर शिद्दत तो होगी। उसका असर हमने अपने पहाड़ी इलाकों में अभी भी देखा है। वहाँ फ्लैश फ्लड्स हुए, एक आध बहुत जिसको कहते हैं ट्रैजिक इवेंट्स भी हुए, जहाँ ख़ानदान जो खड़े हुए थे, पिकनिक के लिए गए हुए थे, एकदम पानी का रेला ऐसे आया कि उनको कोई बचा भी नहीं पाया। क्या सिर्फ वो कसूर जो था हुकूमत का था, या मौसमियाती तब्दीली जो है उसकी वजह से ऐसे वाक़यात हो रहे हैं? आने वाले दिनों में अब जब कि ये मानसून की बारिशें हम देखेंगे जो आ रही हैं, क्या वो भी उसी शिद्दत से आएंगी जैसे कि हमने गर्मियों के टेम्परेचर्स देखे? उससे पहले सिंध तक जब बारिशें पहुंचेगी तो वहाँ क्या सूरत हाल होगी? और इसके साथ साथ हम बात करेंगे यूरोप की। जैसे अभी हमने सुनाई भी आपको जो यूएन सेक्रेटरी जनरल का बयान था कि किस तरह सारी दुनिया में इस वक्त जो है रिकॉर्ड्स बन रहे हैं गर्मी के, चाहे वो गर्मी के हवाले से हों, चाहे वो कोई सिर्फ हम कह सकते हैं ना द हॉटेस्ट मंथ, द हॉटेस्ट ईयर, क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता जो टेम्परेचर्स हैं वो बढ़ रहे हैं और उनके क्या नुकसानात होते हैं। इस वक्त यूरोप एक ऐसी जगह जिसको हम हमेशा ये समझते थे कि वहाँ बहुत एक टेम्परेट सा आता है गर्मी का मौसम, वहाँ भी जो टेम्परेचर्स हैं वो पाकिस्तान से कॉम्परेबल हैं। कहीं 40 डिग्रीज़ हो रहा है तो कहीं 46 तक जा रही है बात, और इसके साथ साथ बारिशें भी कम हैं। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं खान साहिबा, माहिर हैं मौसमियाती तब्दीली की, और हमें ज्वाइन किया है दानिश बेग साहब ने, माहिर मौसमियात हैं। वेलकम टू द शो। आयशा साहिबा, विल स्टार्ट विद यू। ऑफ कोर्स आपको पहले भी बुलाते रहे हैं, आपने ये जिक्र किया है टेम्परेचर्स, नाउ द रेन्स आर हियर, और साथ में जी यूरोप पे। तो पहले अगर हम यूरोप पे बात कर लें कि वी आर सीइंग टेम्परेचर्स इन यूरोप जो हम किसी ज़माने में सिंध की बात करते थे, जो अब शायद सिंध में क्या रूटीन हो गई है, पंजाब में भी हो गई है, वही टेम्परेचर्स अब हमें यूरोप के कुछ हिस्सों में नज़र आ रहे हैं। आरफा, मैं तो यही कहूँगी जो यूएन सेक्रेटरी जनरल का आपने रेफरेंस दिया कि ये तो होना ही था, ये आज से नहीं हो रहा। इसकी एडवाइजरीज पिछले 20 साल से 30 साल से क्लाइमेट कॉन्फ्रेंसेस पे इसका जिक्र हो रहा है कि इस पे कुछ किया जाए। पिछले 4-5 साल से इस पे अर्जेंसी भी आ गई है। सारी दुनिया को पता है कि क्लाइमेट चेंज की वजूहात क्या हैं और इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, लेकिन जितना करना चाहिए वो नहीं हो रहा। तो अगर एमिशंस इसी तरह बढ़ती रहेंगी, ग्लोबल वार्मिंग होती रहेगी, तो ये तो हर जगह होगा। इसीलिए कहते हैं कि क्लाइमेट चेंज जो है ये किसी एक मखसूस मुल्क को मुतासिर नहीं करता, ये हर एक को मुतासिर करता है। तो ये सिर्फ हम पे इसका ज़्यादा असर इसलिए आता है क्योंकि हमारी रिस्पॉन्स कैपेबिलिटी शायद थोड़ी कमज़ोर होती है। बाकी ममालिक में भी आएगा, लेकिन एक हद होती है हर एक की रिस्पॉन्स कैपेबिलिटी की। अब आप देख रहे हैं कि ओवर द ईयर्स हम देख रहे हैं कि यूरोप में हीट वेव्स आ रही हैं, और वो हीट वेव्स जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं। मेडिटेरेनियन में जो एक एपिसोड होता था मरीन सरफेस टेम्परेचर इंक्रीज़ का साल में, वो अब 4 दफ़ा हो रहा है। तो इंटायर ओशंस सरफेस टेम्परेचर्स आर गेटिंग अफेक्टेड। तो ये तो होगा। अब जब तक इसका वो बेसिक बुनियादी वजह जो है उस पर हम कंट्रोल नहीं करते कि सेफ थ्रेशोल्ड इज़ 1.5, ये हर प्लेटफॉर्म पे, हर लीडर, हर मुल्क, हर मीटिंग पे इसका जिक्र होता है, लेकिन इस पे अमल नहीं हो रहा। क्योंकि अब तो वैसे भी हुकूमतें ऐसी बन गई हैं वेस्ट में कि वो इसको अहमियत देती ही नहीं है। जो शायद पहले थोड़ी बहुत लिफ्ट सर्विस थी वो भी ख़त्म हो गई। नहीं, मेरा ख्याल है वेस्ट में यूएस के अलावा तो सब एक्नॉलेज करते हैं क्लाइमेट चेंज, तो हाँ। लेकिन उधर अगर आप फंडिंग को भी रोक लेंगे, आप पेरिस एग्रीमेंट से भी निकल जाएंगे, और आप कहेंगे कि हम एमिशंस अपनी नहीं कम करेंगे, तो वो आपको दोबाला डबल नुकसान होगा। जी दानिश साहब, सो व्हाट आर वी एक्सपेक्टिंग इन टर्म्स ऑफ द वेदर? क्योंकि गर्मी की शिद्दत तो हमने देख ली, आ गई, बहुत ज़्यादा आई, फिर बारिशें शुरू हो गई।
اب بارشوں کے حوالے سے آپ کیا دیکھ رہے ہیں، اور خاص طور پہ جو اب ذکر ہو رہا ہے کہ آہستہ آہستہ اب سندھ میں بھی بارش جائے گی، کے پی میں کیا صورتحال رہی ناردرن ایریاز میں، اور پھر سندھ کا بھی ذکر کریے گا؟ ہاں بہت شکریہ. پہلے تو مدعو کرنے کے لیے پروگرام میں. تو میں سردیوں میں آیا تھا، اس وقت قحط سالی چل رہی تھی، خشک سالی تھی، لیکن اب تو صورتحال کافی بہتر ہے. مونسون کی سردیوں میں اس پر بارشیں نہیں ہوئی، تو بارشیں نہ ہونے سے جو لینڈ ٹیمپریچرز تھے وہ زیادہ ہی تھے، ان میں کوئی کمی نہیں آئی، اور ہیومیڈیٹی جو تھی وہ ریسیڈ نہیں ہوئی تھی. تو جب ارلی ہمارے پاس اپریل کا مہینہ سٹارٹ ہوا تھا تو ہیٹ ویوز تو سٹارٹ ہو گئی تھی، لیکن جو ایٹماسفیئر میں ہیومڈ تھا، ہیومیڈیٹی کی ویلیوز وہ وہیں کی وہیں تھی، ان میں کوئی کمی نہیں آئی تھی. اس لیے اس بار آپ نے دیکھا ہوگا ہبس کی شدت جو ہے وہ مئی سے ہی شروع ہو گئی تھی، اور مونسون بھی اس بار تقریباً 10 دن پہلے پاکستان میں آن سیٹ تقریباً ہر جگہ پہ ہو گیا. تو آنے والے دنوں میں اگلے 2 جو ہفتے ہیں اس میں ابھی اگلے ویک کے سٹارٹ سے اگلے منڈے اراؤنڈ ایک فریش سپیل آ رہا ہے مونسون کا. ویسے سارے سپیلز جو ہوتے ہیں ایک کریکٹرسٹک ہے مونسون کی کہ اس میں ہیوی ڈاؤن پورز ہی ہوتے ہیں، لیکن جو وقت کے ساتھ ساتھ جو کلائمیٹ چینج کے ساتھ ساتھ ایک چیز جو قابل ذکر ہے وہ یہ ہے کہ وہ جو ڈاؤن پورز کی انٹینسٹی ہے وہ کافی زیادہ ہو گئی ہے، خصوصاً جو ہلی ایریاز ہیں. ابھی جیسے آنے والے ہفتے میں جو چناب ہے، ریور چناب، اس کے کیچمنٹ ایریاز جو جموں ریجن ہے، اس کے علاوہ کچھ نالے ہیں وہاں پر، سیالکوٹ ریجن میں نالا ڈیک ہے، نالا ایک ہے، اور لوکل نالے ہیں، وہاں پہ فلڈنگ ہو سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ پھر جو سوات کی آپ نے بات کی، سوات میں جو گلوف ایونٹ ہے ہوتا یہ ہے سوات کے ریجن میں کہ ہمارے پاس اکثر ویدر والوں کے ویدر اسٹیشنز ہمارے پاس ویلیز میں لگے ہوئے ہیں، لیکن بارشیں جو ریکارڈ ہو رہی ہیں زیادہ تر اب اپر ویلیز میں ہو رہی ہیں یا اپر گلیشیئرز کے اوپر ہو رہی ہیں. اور اس سے گلوف ایونٹ ٹریگر ہوتا ہے. اور یوزلی جس طرح سوات میں اس دن ایک بڑا افسوسناک حادثہ ہوا تو اس میں ایک فلیش فلڈ تھا جو دریائے سوات میں آیا، اور شام تک وہ اس کی ویلیوز نارمل ہو چکی تھی. تو اس طرح کے ایونٹ جو ہے فلیش فلڈنگ کے نارتھ میں جو ہمارے ریجن ہے، ناران کا آغان ہو گیا، سوات ہو گیا، اس کے ساتھ پھر پشاور کے ساتھ متصل جو درائے کابل کی کیچمنٹس ہیں اس میں ہو سکتے ہیں اگلے 2 ہفتوں میں. پھر جب یہاں پہ سپیل ہو جائیں گے پھر سندھ میں سپیل جائیں گے. بلوچستان کے وہ ایریاز جہاں جو 2022 میں افیکٹ ہوئے تھے جس میں کیرتھر کے علاقے شامل ہیں، پھر کوئے سلیمان کے ریجنز شامل ہیں، وہاں پر بھی ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اگلے اسی مہینے جولائی میں 1 سے 2 انٹینس سپیل آئیں گے. اور جو کراچی کے لحاظ سے اگر لاہور کی بات کی جائے تو لاہور میں ہر سال میں جولائی یا اگست میں ایک 200 ملی میٹر کا ایونٹ ہوتا ہے، اور اس بار بھی اس طرح کا ایونٹ ہوگا. تو اتھارٹیز کو اس کے لیے تیار رہنا چاہیے، کراچی کے لیے تیار رہنا چاہیے. اور پھر یہ امپیکٹ ہمارے جس طرح کاٹن کی فصل ہے ہمارے پاس ساؤتھ پنجاب میں، سندھ میں، تو وہ بھی بیڈلی افیکٹ ہوگی ان رین سے. بالکل. Are you also expecting something similar? I mean in terms of the weather, the intensity. I mean I just thought کہ اگر آپ اس پہ کوئی کامنٹ کرنا چاہیں یا میں آپ سے پالیسی پہ ہی پوچھوں. نہیں دیکھیں حادثات تو ہو رہے ہیں. میں ابھی 1 ہفتہ گزار کے آئی ہوں گلگت بلتستان میں جہاں میں پچھلے 20 سال سے کام کر رہی ہوں. تو وہاں تو صاف نظر آ رہا ہے کہ کمیونٹیز جو ہیں ان پہ کیا اثر ہوں گے. وہ اپنے قصے سناتے ہیں 2010 کے فلڈز کے، وہ 2015 کے، اور اب وہ خوف زدہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ اس سال ہمارے ساتھ کیا ہوگا. اور وہاں جا کے آپ نالوں کو اگر دیکھیں تو دن میں وہ جو نالا بالکل خشک ہوتا ہے، دوپہر کے بعد اور خاص طور پہ شام بٹوین 2:30 اور 5 وہ ان کے فلیش فلڈز آنے شروع ہو جاتے ہیں، اور ان کے پاس کوئی ایویکویشن اسٹریٹجی نہیں ہے، ان کے پاس کوئی ارلی وارننگ سسٹم نہیں ہے. اور ان کے جو گاؤں ہیں سارے وہ ریور بیڈز کے ساتھ بنے ہوئے ہیں، ان نالوں کے قریب ہیں کیونکہ انہوں نے پانی کے قریب اپنی زندگی بنائی ہوتی ہے. تو یہ ہمارے جتنے اس طرح کے ایریاز ہیں ریموٹ ایریاز، اور میں گلگت بلتستان کا پہلے ذکر کروں گی کیونکہ دیٹ از ان دا فرنٹ لائن. وہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے فرام دا ٹاپ آف دا ماؤنٹینز، چاہے گلوفس کی بات کریں یا یہ فلیش فلڈس کی بات کریں، پھر نیچے آتا ہے. اور اگر میں نے اس دفعہ جو جا کے دیکھا تو میرے اس ٹرپ میں کوئی 2 سال کا گیپ آ گیا تھا. باتیں ہم بہت کرتے ہیں لیکن میں نے ایکشن جو دیکھا وہ کوئی پازیٹیو ایکشن نہیں دیکھا، وہ نیگیٹو ہی دیکھا جس کا انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن پہ برا اثر پڑے گا. بالکل ان پلانڈ ڈیولپمنٹ وہاں ہو رہی ہے. جس طرح فلائٹس وہاں جا رہی ہیں، ٹورزم وہاں بڑھ رہا ہے، دریا کے ساتھ ساتھ ہوٹل پہ ہوٹل بنتا جا رہا ہے. ایروژن تو ہوگی اور فلیش فلڈز بھی آئیں گے، پھر ہم سر پیٹیں گے کہ یہ بہہ گیا، وہ جانی نقصان ہو گیا، یہ مالی نقصان ہو گیا. تو زوننگ جو ہے وہ بہت پور ہے، اور جو انفورسمنٹ ہے پالیسیز کی وہ بھی بہت ویک ہے، اور جو انفراسٹرکچر ہے اس کے بارے میں بھی کوئی گائیڈ لائنز ایسی نہیں ہے کہ کہاں ہونا چاہیے، دریا سے کتنے فاصلے پہ ہونا چاہیے، کیا بفر زون ہونا چاہیے. تو یہ سارے اقدامات جب تک ہم نہیں لیں گے تو ہم ہر سال بیٹھ کے یہی بات کیا کریں گے کہ اب اتنا نقصان ہو گیا، اب حالات پہلے سے بدتر ہو گئے، کیونکہ کلائمیٹ چینج ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے، اس کے ہم ذمہ دار بھی نہیں ہیں. لیکن جو چیزیں ہم کر سکتے ہیں ہم وہ بھی نہیں کر رہے. دانش صاحب، اب اسی حوالے سے یہی جو بات ہو رہی ہے کہ وہاں
पार्टली इट्स वहाँ फ्लैश फ्लड्स आते हैं, फिर शहरों के अंदर हम अर्बन फ्लडिंग की बात करते हैं। तो सिंध और बलूचिस्तान, सिंध में पिछली दफ़े 2022 में था कि पानी खड़ा हो गया, इस दफ़े भी क्या हम वैसे ही कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं? 2022 तो ऐसा इवेंट था कि वो तो एक इंतहाई एक्सट्रीम इवेंट था, लेकिन इस पर हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं सिंध और बलूचिस्तान जो अब क्लाइमेट चेंज के साथ वहाँ पे रेनफॉल इंक्रीज़ हो रही है, तो इस बार भी हम एक इंक्रीजिंग ट्रेंड देखेंगे, वहाँ पे रेनफॉल का फ्लडिंग हो सकती है, लेकिन 2022 जैसा कोई एक्सट्रीम इवेंट नहीं हो सकता। बिल्कुल सही जी। नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक।